دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین رب والسلام وسلات خاتم النبیین پاک وز محمد شاہ السلام علیکم کیسے ہیں جی آج بات کرتے ہیں کہ پاکستان کو جو سمرات مل رہے ہیں یہ جو بنیاد مرسوس کا آپریشن ہے جو کہ ظاہر ہے ہندتوا کا آپریشن سندور جو تھا اس کے جواب میں تھا تو یہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کامیابی ہوئی ہے پاکستان کو یہ اتنی ری ساؤنڈنگ ہے یہ گویا اتنی سیچوریٹڈ ہے سمراج سے کہ آپ اس پر بہت سارے پروگرام کر سکتے ہیں تو گویا پاکستان کے لیے دنیا کے دروازے جو ہیں وہ پہلے جو کبھی نیم واہ ہوا کرتے تھے یا جن کو کھولنے میں بڑا ٹائم لگتا تھا بڑی ایفرٹ لگتی تھی وہ اب بڑی ہلکی سی کوشش سے کھولے جا رہے ہیں اور یہ ہر فیلڈ میں ہے ڈپلومیسی میں ہے یہ ڈیفینس اورینٹیڈ جو صورتحال ہے اس میں ہے یہ فائنینسز کے حوالے سے ہے کہ انٹرنیشنل جو فائننسز ہیں یا جو فنانشل انسٹیٹیوشنس ہیں وہاں سے جو مالی معاملات ہیں وہ بہت بہتر ہیں اور پھر ایون سوشل لیول پر کہ پاکستانیز جو ہیں یا پاکستان جو ہے اس کے دنیا گیت گا رہی ہے اس پر گویا وارے جا رہے ہیں ہمارے دوست بھی اور ہمارے دشمن ظاہر ان کی چیخیں جو ہیں وہ ہندو توہ کی اب بھی سنائی دیتی ہیں تو بہرحال اس میں دو اہم چیزوں کی یہ ایک تو یو این سیکیورٹی کونسل میں جو کمیٹیز ہیں ان کی ممبرشپ جو پاکستان کو ملی ہے اس کا کیا مطلب ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا کہ ہندوتو ہے میں اگزیکٹ الفاظ نہیں دوہرا رہا کہ ہندوتوا کے جو شرارتیں ہیں اس سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو نیوکلیئر آبی تصادم ہو سکتا ہے یعنی پانی کے معاملے پر جنگ ہو سکتی ہے اور وہ خدا نخواستہ نیوکلیئر سمت اختیار کر سکتی ہے اس کیا چانسز ہیں کیا پروز اینڈ کانز ہیں یا یہ ایک بمباسٹک زبان ہے ورباسٹی ہے یا اس کے ٹھوس امکانات ہیں تو پہلے یو این سیکیورٹی کونسل آپ جانتے ہیں یو این سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کے جو آرگنز ہیں ان میں سب سے پاورفل آرگن ہے اور یہ گویا یون کی پالیسی کو کنٹرول کرتا ہے آگرچہ جنرل اسمبلی کی اپنی اہمیت ہے لیکن یہ پندرہ رکنی جو کونسل ہوتی ہے یہی کرتا دھرتا ہے گویا یہ یون سیکورٹی یونائٹڈ نیشنز کی گویا انتظامیہ ہے تو اسی میں آپ کو پتہ ہے کہ پانچ جو ہیں وہ سیکیورٹی کونسل کے مستقل ممبر ہیں اور دس جو ہیں وہ الیکٹڈ ہوتے ہیں تو ان کمیٹیز میں سے دو کمیٹیز ہیں جن کی پاکستان کو نمائندگی جن کی بلکہ چیئرمین شپ یا چیئر شپ ملی ہے ایک تو کمیٹی ہے کاؤنٹر ٹیرورزم کمیٹی اس کی اس کے پاکستان جو ہے وہ کو چیئر اس کا الیکٹ ہوا ہے یا وائس چیئر آپ کہہ لیں اس کی نائب سربراہی پاکستان کے ہاتھ میں آئی ہے اور یہ ویسے جو عام سوشل میڈیا اس میں تو آپ جانتے ہیں کہ لوگ زیادہ فائری قسم کی یا انفل انفلیمیبل بات کرتے ہیں اس لیے کہ اس کے اپنے فوائد ہیں یعنی ویوز وغیرہ یا یعنی اپنے جو فینس ہیں ان کو گویر چارج رکھنا Uh, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ظاہر ہے یہ بھی ایک اسپیکٹ ہے عام جو میں ذکر کر رہا ہوں لیکن دوسرا ایک عام تر اسپیکٹ یہ ہے کہ اپنے دوست جو ہیں اپنے جو سبسکرائبرز ہیں جن سے ہم بات کر کے ہمیں خوشی ہوتی ہے جو کہ دراصل ہماری پذیرائی کرتے ہیں ہمارے, ہمیں پیٹرنائز کرتے ہیں ان کو مفید اور ٹھوس معلومات بھی دینی چاہیے تو اس میں یہ ہے کہ کاؤنٹر ٹیرزم کمیٹی اپارٹ فرام وٹ ایور از بینگ سیڈ ان سوشل میڈیا اس کا جو اصل مقصد ہے وہ ایک ہے یو این سیکورٹی کونسل کی ریزولیوشن تیرہ تہتر ون تھری سیون تھری یہ دو ہزار ایک میں پاس کی گئی تھی اور وہ کی کاؤنٹر ٹیرورزم جو اقدام ہے یو این یونائیٹڈ نیشنز کا اس اس میں وہ شامل ہے تو وہ اصل میں نو گیارہ جو امریکہ پر یہ جو حملے ان کے مینارے وغیرہ گئے تھے تو یا ورلٹ آور آپ جو بھی کہیں اس کے آفٹر میتھ میں یہ یو این سیکیورٹی کونسل نے ریزولیوشن پاس کی تھی تیرہ سو تہتر دوزار ایک میں اور اس کے نتیجے میں یہ کاؤنٹر ٹیرورزم کمیٹی بنائی گئی تھی اور اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو یو این ممبرز ہیں جو ممبر ممالک ہیں ان کو اس بات پر یعنی ان کو اینفسائز کرنا کہ وہ ٹرریرزم کے خلاف اقدامات کریں خاص طور پر جو ٹر فائننسنگ ہے یعنی جو مالی معاملہ ہے کہ جس سے دہشت گردی پھیلتی ہے یا دہشت گرد جو ہیں وہ فائننسز حاصل کرتے ہیں ان کے خلاف اقدامات کیے جائیں تو یہ اس والے سے بڑی اہم ہے اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس کے کرتا دھرتا رو روان تو بہرحال یو ایس اے تھا تو اس کی اس کمیٹی کی سربراہی ملنا پاکستان کو یہ اس بات کی اعتراف ہے اس بات کا کہ پاکستان بہت ورلڈ سٹیج پر اہم ہے اور اگرچہ ہندوتوہ والے یا جو پاکستان دشمن عناصر ہیں آ, کسی بھی لیول پر ممالک ہوں یا ارگنیزیشنز ہوں وہ پاکستان پر گویا ٹیرر کا الزام لگاتے ہیں کہ یہ دہشت گردی پھیلاتا ہے حالانکہ ایسی بات نہیں ہے تو پھر پاکستان کو اس کمیٹی کے سر سربراہ نائب سربراہ بنانا وائس چیئر یا کو چیئر بنانا یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا موقف گویا تسلیم کر لیا گیا ہے یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ اس ٹرورزم ریلیٹڈ جو بھی الزامات ہیں اب وہ پاکستان پر لگ نہیں سکتے یا لگیں تو ان کی اتنی اہمیت نہیں ہے وہ کاؤنٹر کیے جا سکتے ہیں دوسرا یہ ہے کہ باقی ممالک جو ہیں ان میں بھی آپ کی اہمیت بڑھ گئی پاکستان کی اہمیت بڑھ گئی کہ یہ یعنی ان اقدامات کو امپلیمنٹ کروانے میں اس کا رول ہے تو یہ ہے جی کاؤنٹر ٹرورزم کمیٹی کی وائس چیئرمین شپ یا وائس چیئر شپ اور دوسری جو کمیٹی ہے وہ ہے چیئر آف دی یو این سیکیورٹی کونسل آ, کمیٹی وہ کیا کام آ, وہ نائنٹین ایٹری ایٹ ریزولوشن نمبر ہے دو دار گیارہ میں سیکیورٹی کونسل نے پاس کی تھی اور وہ ریلیٹڈ ہے جو افغان حکومت ہے یا سوٹو سے بعض لوگ طالبان حکومت کہتے ہیں میں کہتا ہوں کہ افغان حکومت ہے تو اس پر جو پابندیاں ہیں ان کو اوور سی کرنے کے لیے گویا اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے تو ظاہر ہے یہ بھی پاکستان کے والے سے بڑا عام قدم ہے کہ خاص طور پر آج کل آپ کو پتہ ہے کہ یعنی کوئی آئیڈیل ریلیشن نہیں ہے افغان حکومت اور پاکستان کے درمیان جو کہ دونوں کی میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی ہے دونوں کی لیڈرشپ کو اس پر غور کرنا چاہیے اور خاص طور پر ظاہر ہے آ, گویا جو افغان حکومت ہے وہ آ, انہیں ٹھیک ہے ایک گوریلا وارفیر کا تو تجربہ ہے لیکن ڈپلومیسی کا اس لیول کا تجربہ نہیں ہے کہ ایک فنکشنل سٹیٹ جو ہے وہ کس طرح ایکٹ کرتی ہے یعنی یہ جو کوئی پرسنل وینڈیٹا uh, ہوتا ہے عام زندگی میں ذاتی دشمنی ہوتی ہے وہ تو uh, اس کے اور جہات ہوتی ہیں یا اس کے اور میکنزم ہوتے ہیں لیکن سٹیٹس کے درمیان آ, وہ بہرحال آپ کو بیک لاگ جو ہے اس سے جان چھڑانی پڑتی ہے اگر آپ نے صحیح فنکشن کرنا ہے تو بھارت یہ بھی کمیٹی بڑی عام ہے اس میں گویا ایک طرح سے پاکستان کو مزید اہمیت مل گئی کہ وہ طالبان حکومت پر پابندیاں لگوانا یا اٹھوانا یا اس کو نرم کرنا اس والے میں پاکستان کا بڑا کردار ہے اس میں کہ اس کی کمیٹی کی سربراہی جو ہے یو این سیکورٹی کمیٹی اوور دی دا سینکشن افغان گورنمنٹ یا طالبان گورنمنٹ اس کا پاکستان سربراہ ہے تو ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے ڈپلومیٹک لیول پر پولیٹیکل uh, لیول پر انٹرنیشنل پولائٹی uh, جو ہے اس کے حوالے سے تو اس سے یقیناً خیر ہی برآمد ہو ہوگی انشاءاللہ اگر پاکستان کے جو کرتا دھرتا ہیں خاص طور پر ظاہرہ وزیر اعظم اور جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں اور خا... اس, کے... اس سے بھی بلکہ ایک طرح سے عام جو فارن افیئرس کو چلانے والے لوگ ہیں اگر اس کو اس کو صحیح منور کریں تو پاکستان کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے اور دوسری بات جو دوسرے نقطہ میں کہہ رہا تھا کہ بلاول بھٹو نے یہ بیان دیا کہ پاکستان انڈیا کے درمیان جو ہے نیوکلیئر وار چھٹ سکتی ہے اور ایون پاکستان کے وزیر دفعہ خواجہ آصف نے بھی بارہا اس طرف اشارہ کیا تو ظاہر ہے یہ ایک واقعتاً بڑا خطرناک معاملہ ہے کہ ہندوتوا والے ظاہر ہے یعنی اپنے محدود مقاصد کے لیے یہ جو نفرت کی آگ ہے اس کو ہمیشہ جلائے رکھتے ہیں کہ ان کا ون پوائنٹ ایجنڈا ہے انڈیا میں کہ ہندو مسلم فسادات اور ٹینشن اور نفرت بڑھا کے اپنا الو سیدھا کرنا اور ووٹ لینا تو عام طور پر جو جنگ ممالک کے درمیان ہوتی ہیں وہ انیشیلی بڑا ریرلی اس بات کو کنسیو کر کے ہوتی ہیں کہ میں نے واقعہ تنگ جنگ لڑ کے یہ یہ علاقے لینے ہیں ایسے کم کم ممالک کے درمیان لڑائیاں ہوتی ہیں یہ عموماً جو ایویلویٹ کرتے ہیں یا غلط اندازہ لگاتے ہیں اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ وہ گویا پوسٹرنگ کرتے ہیں کہ میں نے یہ مقاصد حاصل کرنے ہیں یا ذرا بیان بازی کر کے یا تھوڑا بہت ایکشن بارڈر پر کر کے تو ہم نے اندرونی ملک جو ہے وہ پولیٹیکل مفاد حاصل کرنا ہے یا الیکٹورل میکینکس کو مینوپولیٹ کرنا ہے تو لیکن جب معاملہ پھر یہ آگے ایکشن میں آ جاتا ہے تو پھر معاملات کنٹرول میں نہیں رہتے یہی ہوا مدیت اور ہندتوا کے ساتھ کہ بہار میں آپ جانتے ہیں کہ دوزار اپنا دوزار پچیس یعنی اس سال نومبر میں الیکشن ہونے والے ہیں آہ وہ ظاہر لوک سبھا کے بھی ہوں گے راجیہ س... یعنی راجیہ سبھا کے کچھ ہوں گے لوک سبھا کے تو فی الحال نہیں ہے وہ جنرل الیکشن یعنی صوبائی جو ان کی یا ریاستی اسمبلی ہے اس کے الیکشن ہے اور غیر پھر اس کے بعد قومی بھی الیکشن ہوں گے جس میں لوک سبھا وغیرہ بھی شامل ہوگی تو اس والے سے اس سٹیٹ کی بڑی اہمیت ہے اور جو اتر پردیش ہے سب سے بڑی آبادی والی ریاست انڈیا ہے کی اس کے بعد جو بہار ہے وہ دوسری بڑی ریاست ہے یعنی اس میں تقریباً تیرہ کروڑ لوگ سے لوگ آبادی ہے تیرہ کروڑ سے بھی کچھ زیادہ چند لاکھ سات آٹھ لاکھ اور اگر اس میں سے ایک اور سٹیٹ کریٹ نہ کی جاتی تو پھر اس کی بھی سمجھ لیں تین کروڑ اس میں بھی چلی گئی تو یہ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تیرہ کروڑ لوگ ہیں اور اس میں کم و بیش میں رخل ہے کوئی چالیس کے قریب لوگ سبھا کی سیٹیں ہیں اگر یہ اس ریاستی اسمبلی کے انتخابات مودی ہار جائے تو ظاہر ہے قومی اسمبلی کے انتخابات میں یا راج وہ جو اس کو لوک سبھا کہتے ہیں وہ اس کے ہارنے کے کی بنیاد پڑ سکتی ہے تو بیہار میں اس وقت بھی اگرچہ بیہار مورچہ کی یعنی ایک مقامی پولیٹیکل پارٹی کی حکومت ہے تو اس کے چیف منسٹر کو انہوں نے مسٹر کمار کو گرستار بھی کیا تھا مودیت نے مودیوں نے کروایا تھا یعنی ہندوتو والوں نے کہ الیکشن کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے لس سٹل ہی مینجڈ ٹو بی دا چیف منسٹر آف بہار تو کہنا کہ یہ مطلب ہے کہ وہ ملک کو آگ لگا سکتے ہیں کہ ایک ریاستی اسمبلی کی سیٹیں جیتنے کے لیے تو اگر یہ رویہ انچیکڈ رہے تو پھر ظاہر ہے یعنی بنیاد و مخصوص پیدا ہوتا ہے اور اس میں بنیاد و مخصوص کے حوالے سے میں یہ ذکر کروں کہ مودیوں نے یعنی ہندتوا والوں کی حکومت نے بی جے پی نے یا مودی نے یہ حرکت اس لیے کی تھی اگرچہ اور بھی فیکٹرس ہیں ایک تو ظاہر ہے سیدھا یہی ہے کہ اس نفرت کے علاح کو جاری رکھنا جس سے ان کی حکومت بنتی ہے جس سے ان کی سیاست چلتی ہے جس سے وہ وزیر بنتا ہے اور دوسرا اس کا اسپیکٹ یہ ہے کہ انکریجمنٹ اس کو اس سے ملی کہ دوزار انیس میں جب پاکستان پر حملہ انہوں نے کیا یہ تو چلو ہماری خوش قسمتی کہہ لیں کہ سیکنڈ اٹیمپٹ جو انہوں نے کی اس میں ہم اللہ تعالیٰ فضل و کرم سے ان کے دو جہاز گرانے میں کامیاب رہا اور پائلٹ بھی گرفتار ہوا اگرچہ پیلٹ کو اس وقت کی حکومت یعنی جو گالا کی حکومت اور بجوا کی حکومت تھی انہوں نے انتہائی بزدلی سے اس کو ٹیکل کیا لیکن کیونکہ وہ ایک سمپلی ڈیفینسو پوسچرنگ تھی پاکستان کی اس میں کوئی افینسو معاملہ نہیں کیا گیا ایکچولی جس طرح ہونا چاہیے تھا تو اس سے ان کو حوصلہ افزائی ان کی ہوئی تو انہوں نے سمجھا کہ یہ تو اب یعنی موجے ہیں کہ گھس کے ہم عملہ بھی کریں اور پھر ہمیں کوئی جواب بھی کسی عملے کا سامنا نہ کرنا پڑے اور اس طرح یعنی وہ جو ہندوتوہ انسپائرڈ ووٹرز ہیں ان کو مزید وہ چارج کر سکتے ہیں لیکن یہ اسٹیمیٹ اس دفعہ غلط ہوا اور اس کا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوا کہ آ, انڈیا کا جو پریسٹیج تھا وہ زمین بوس ہوا انڈیا کی ملٹری سٹرینتھ جو ہے اس کا کھوکھلا پن سامنے آیا اور آ, ان, انڈیا کی ڈپلومیسی جو ہے وہ بھی ایکسپوز ہوئی کہ پاکستان کے ساتھ تو بہت سارے ممالک جو ہیں وہ کھڑے رہے اور آفٹر میٹ میں تو اکراس دی بورڈ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو پذیرائی ملی آ, یعنی دنیا میں جس طرف بھی آپ ایون عوامی لیول پر جائیں تو پاکستان کو اپریشیٹ کرنے والے لوگ پاکستان کا وقار پاکستانیوں کا وقار اور پرسٹ جو ہے وہ بلند ہوا آ, لیکن اس کے مقابلے میں ہندوؤں میں فرسٹریشن بڑھی یعنی ہندو توہ والے ہندوؤں میں عام ہندو جو نارمل انسان ہے ان کی بات میں نہیں کر رہا تو ہندو توہ والے ہندوؤں میں یا بی جے پی فیسٹڈ جو لوگ ہیں ان کی مایوسی میں اضافہ ہوا فرسٹریشن ہوئی ان کو وہ ٹینشن کا شکار ہیں وہ اب یعنی صبح شام ٹین ٹین کرتے پھرتے ہیں بی جے پی اور حکومت یا ان کے جو میڈیا کے بھونپو ہیں وہ تو اور پھر یہ ہے کہ ان کی نام نہال ملٹری اسٹرینتھ جو ہے اس کا تو وہ کیا کہتے ہیں بیچ چراہے جو ان کا معاملہ ہے وہ پھٹ گیا تو پاکستان کو ماشاءاللہ اس میں بہت کچھ حاصل ہوا اور حاصل ہوگا اور پاکستان گویا اندرائز ہے ایوری موومنٹ اب تو اس یعنی اگر اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگرچہ بلاول بٹو نے یہ بیان دیا اور ایسا ہی دینا چاہیے کیونکہ یہ بھی ایک پوسٹرنگ ہے کہ دشمن کو یہ محسوس ہی نہ ہو کہ یہ کمزور ہیں یا یہ پر امن رہنا چاہتے ہیں کاسٹ اس لیے کہ آپ بے شک طاقتور بھی ہوں لیکن پوسچرنگ کمزور ہو تو دشمن انکریج ہوتا ہے حملہ کرنے میں اور ظاہر ہے جب حملہ کرتا ہے تو پھر آپ کو جوابر حملہ کرنا پڑتا ہے تو اس لیے پہلے ہی اتنا یعنی کھل کے آپ بات کریں تاکہ انہیں اس کے کنسیکونسز کا پتہ ہو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نکلیر وار تو بہرحال نہیں ہوگی انشاءاللہ لیکن ظاہر ہے اسی طرح کی ہم آکتے ہیں جس سے یہ چنگاری جو ہے وہ علاؤ اختیار کرتی ہے تو بلاول بھٹو نے بالکل بر وقت اچھا یعنی پرفام کیا ہے اور یہ بیان اسی انداز میں ہی دینے چاہیے کہ بہرحال ان کی موجودگی نیوکلیر ویپنز کی موجودگی جو ہے یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ نیوکلیر جنگیں ہو جاتی ہیں اور یہی اس بات کا بھی ایک کاؤنٹر ہے کہ نیوکلیر جنگ، جنگیں کیوں کہ خطرناک ہیں اور دونوں نوکلئر ممالک کے درمیان نہیں ہونی چاہیے اس لیے کہ وہ میوچولی اشورڈ ڈیسٹرکشن یا میڈنیس ہے کہ اس میں بہرحال یہ بات تقریباً طے ہے کہ دونوں طرف تباہی بے پناہ ہوگی وہ وہ سروائیو نہیں کر سکیں گے تو اس لیے ہماری دعا ہے کہ ہماری جو حکومت ہے اور بظاہر ہم یہ بھی چاہیں گے کہ جو ہندتوا والے ہیں ان کو بھی عقل آئے اور وہ آگ سے نہ کھیلا کریں تو بہرحال جی پاکستان زندہ باد اور بنیاان مرس بنیاان و مرسوف جو ہے آپریشن لانچ کرنے والے ایگزیکیوٹ کرنے والے جو پاکستان کی لیڈرشپ پہ اس وقت پاکستان کے وزیراعظم ہیں شہباز شریف اور ان کی کابینہ اور جو فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب ہیں انہوں نے بہرحال کما حق کا رول ادا کیا اور پاکستان کی امبیشنس جو ہیں اور پاکستان کی جو آ, گویا خواب ہیں ان کو آ, ان کی تعبیر کی طرف ملک جو ہے ان کی وجہ سے گامزن ہے اور انشاءاللہ آ, یہ مزید آ, ترقی کرتا رہے گا کرے گا تو آپ سب خوش رہیں جی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور پاکستان زندہ بات خدا حافظ